सूरह बकरा की आयत नंबर 171 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं मसलल्लज़ीना, और मिसाल उन लोगों की काफ़रू जो कि काफिर हो गए। कमसली, उनकी मिसाल उसकी तरह है अल्लज़ी, वो यनइकु कि जो पुकारता है, बिमा उसको, ला यस्मउ जो कि सुनता नहीं है। ये यनइकु का लफ्ज़ जो है ये अरबी ज़ुबान में ऊन को खामोश करने के लिए ये ख़ास आवाज़ जो अरब निकालते थे उसको आक कहा जाता था। तो गोया कि यहाँ पे जो मिसाल दी जा रही है वो ऐसे कि जैसे जानवरों को जब पुकारा जाए। तो इसका एक पहलू तो ये बनता है कि जानवर जो होते हैं उन्हें जितनी मर्जी आवाज़ें दी जाएं तो कोई इधर जाता है कोई उधर जाता है, या फिर जानवरों को जब आवाज़ दी जाती है तो एकदम वो बिदक जाते हैं। तो काफरों की मिसाल भी ऐसे ही है कि जब नबी अलैहिस्सलाम जो हैं उनको दीन की तरफ आवाज़ देते हैं तो वो जानवरों जैसा रिएक्शन करते हैं, या तो बिदक जाते हैं या फिर इधर उधर भागना शुरू हो जाते हैं। फिर इस आयत मरका का एक पहलू ये भी बनता है कि बाज़ औक़ात हमें देखते हैं कि चरवाहा जब आगे आगे चलता है तो सारी भेड़ बकरियां उसको फॉलो करती हैं, पीछे पीछे चलती हैं, मगर ये तो उससे भी गए गुजरे हैं कि ये बुलाने वाले की आवाज़ को बजाय ये कि फ़ॉलो करने की, जो कि एक जानवर भी कभी कर लेता है, ये उससे भी आगे की मखलूक हैं और ये ऐसा रिएक्शन देते हैं जो कि जानवर भी नहीं देता। इला दुआ व निदा, दुआ जो है वो आहिस्ता पुकारने को कहा जाता है, निदा ऊंची आवाज़ में पुकारने को कहा जाता है कि चाहे इन्हें आहिस्ता पुकारा जाए चाहे इन्हें ज़ोर से आवाज़ें दे के पुकारा जाए तो जैसे जानवर के ऊपर कोई असर नहीं होता इनके ऊपर भी कोई असर नहीं होता। तो यहाँ पे जो चरवाहे की मिसाल दी जा रही है वो है कि वो नबी अलैहिस्सलाम के साथ, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम जो है वो आवाज़ देने वाले और बुलाने वाले हैं, और यहाँ पे जानवर कौन है जो कि काफिर हैं। और फिर तीन जो है वो तासुरात बयान की जा रहे हैं कि सुम्मुन ये बहरे हैं, बुकमुन ये गूंगे हैं, उम्युन ये अंधे हैं। अब इन तीन अल्फाज का अगर सीक्वेंस देखा जाए तो जो सुनता नहीं है वो बोल भी नहीं सकता। हमारे बच्चे जो हैं वो सुन सुन के बोलना शुरू करते हैं, और जो बच्चे सुन नहीं सकते वो बाज़-औक़ात बोल नहीं सकते। और हदायत लेने का, इल्म लेने का सबसे बड़ा ज़रिया क्या है कि इंसान सुनता है तो फिर उसके बाद जाके बात उसके दिल के ऊपर असर करती है। लिहाजा जो सुनेगा नहीं वो रिएक्शन भी नहीं देगा। और फिर उसके बाद अंधे होने का जिक्र किया है कि फ़र्ज़ करें कि अगर किसी की समात भी नहीं है, अगर कोई बंदा बोल भी नहीं सकता है, तो उसके पास आखिरी ऑप्शन क्या रह जाती है इस दुनिया को समझने के लिए, किसी चीज़ को समझने के लिए, तो वो उसकी बसारत है। तो गोया कि वो देख भी ना सकता हो तो फिर तो किसी तौर पर भी ना वो इल्म सीख सकता है ना वो हदायत सीख सकता है। और यहाँ पर ये सारी बातें किसके लिए कही जा रही हैं कि काफिर के लिए कही जा रही हैं कि वो ऐसे बहरे, गूंगे और अंधे हो चुके हैं कि कोई हदायत की बात जो है उनके ऊपर असर नहीं कर सकती है। यहाँ पर एक और अहम बात है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दो तरह की आयात जिक्र की हैं। एक को इनकलाबी आयात कहा जाता है कि ऐसी आयात जिनके अंदर ऐसी हिकमत, ऐसा विज़डम होता है जो इंसान की सोच बदल देता है, इंसान का दिल बदल देता है, उनको इनकलाबी आयात कहा जाता है। और दूसरी जो आयात होती हैं उन्हें तख्लीकी आयात कहा जाता है, जिसमें अल्लाह ताला ने ज़मीन, आसमान, सूरज, चाँद, सितारे, अपनी हर तरह की मखलूक का जिक्र किया है। लिहाजा इनकलाबी आयात को समझने के लिए इंसान की समात का होना ज़रूरी है, और ज़ुबान का, जिसके ज़रिए वो सवाल करे, समझे उन आयात को। तो जिसके पास समात नहीं होगी, जो बोल नहीं सकता होगा, तो गोया कि इसके लिए बहुत बड़ी महरूमी है कि वो इनकलाबी आयात से फ़ायदा नहीं उठा सकता। लेकिन जो तख्लीकी आयात है उनको देख के जो है इंसान समझ सकता है। तो जिसके पास बसारत भी नहीं होगी तो गोया कि वो उन आयात से भी महरूम हो जाएगा। तो काफिर की मिसाल भी ऐसी ही है कि ना उनके पास इनकलाबी आयात को समझने की इस्तिताअत और सलाहियत है, और ना उनको तख्लीकी आयात समझने की सलाहियत है, क्योंकि वो बहरे, गूंगे और अंधे हैं। फ़हुम ला याक़िलून, बस वो अकल नहीं रखते हैं। तो गोया कि जिसके पास अकल नहीं है वो हदायत को नहीं समझ सकता, वो कुरान को नहीं समझ सकता। और अकल के लिए ज़रूरी है कि इंसान अपनी समात को, अपनी ज़ुबान को और अपनी आँखों का सही इस्तेमाल करे। जो इन तीन चीज़ों को गुनाहों में लगा रहा है वो कैसे समझेगा, उसे कैसे अकल आएगी, वो कैसे कुरान को समझ सकेगा। लिहाजा गौर तलब बात है कि आज हम क्या सुन रहे हैं, आज हम क्या बोल रहे हैं और आज हम क्या देख रहे हैं। ये सब कुछ सुनने, देखने और बोलने के बाद कुरान कैसे हमारे दिलों के ऊपर असर करे। सूरह बकरा की आयत नंबर 172 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कुलू खाओ मिन तय्यिबात जो कि पाक रिज़्क़ है, मा रज़क़नाकुम जो हमने तुम्हें दिया है, वश्कुरु लिल्लाह और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो। अब यहाँ पे ईमान वालों को जो है मुखातिब किया गया है कि तुम तय्यब रिज़्क़ इस्तेमाल करो, यानी कि ऐसा रिज़्क़ जो हलाल भी हो लेकिन उसके साथ साथ तुम्हारी सेहत भी हो। नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी सारी ज़िंदगी में जो खाना खाया है वो ऐसा था कि जो कि पकता बहुत जल्दी था, यानी कि बहुत सादा खाना होता था मगर वो बहुत एनर्जेटिक होता था। हम नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में कोई ऐसा खाना नहीं देखते कि जिसके खाने से नुकसान होता हो।
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رزق کھانے کے بعد شکر ادا کرو۔ رزق کا اور شکر کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے۔ اور پھر اس کے بعد آیت مبارکہ کے آخر میں کہا جا رہا ہے ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم اس ایک اللہ کی عبادت کرتے ہو۔ یہاں پہ مفسرین کرام کی یہ رائے بھی ہے کہ رزق حلال کھانا، طیب رزق کھانا اور اس کا شکر ادا کرنا یہ ایک اچھی عبادت کا ذریعہ بھی بن جاتا ہے۔ تو گویا کہ رزق حلال کا، طیب رزق کا اور اچھی عبادت کا آپس میں بڑا گہرا تعلق ہے۔ اور اگر اس آیت مبارکہ کو ایک اور پہلو کے ساتھ دیکھا جائے کہ جو ہمیں تمہیں رزق دیا ہے وہ کھاؤ، شکر ادا کرو اگر تم اس کی بندگی کرتے ہو۔ یہاں پہ عبادہ کا لفظ جو ہے عبادت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ غلامی کے لیے بھی آتا ہے کہ اگر تم خالص اللہ کے غلام ہو تو پھر تم رزق حلال بھی کھاؤ گے اور وہ کھاؤ گے جس سے تمہیں طاقت ملے گی، اور وہ کھا کے تم شکر ادا کرو گے، اور اسی طریقے سے تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کی غلامی کا حق ادا کرنا جو ہے وہ آسان ہو جائے گا۔ آیت نمبر 173 ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما حرم علیکم، اور بے شک ہم نے تمہارے لیے جو حرام کیا ہے۔ یہاں پہ انما کا لفظ آیا ہے، یعنی کہ بہت محدود چیزیں ایسی ہیں جو ہم نے تمہارے لیے حرام کی ہیں۔ بہت اہم بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اکثریت کو حلال کیا ہے یا حرام کیا ہے؟ سب کچھ حلال ہے، صرف چند چیزیں حرام ہیں۔ لیکن ہمیں شیطان کچھ اس طرح الجھاتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ سب کچھ ہی حرام ہے، چند چیزیں جو ہیں وہ حلال ہیں، جبکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ اس لیے آیت مبارکہ کے شروع میں انما آ رہا ہے جو کہ چند چیزوں کی نشاندہی کر رہا ہے کہ صرف چند چیزیں، اور وہ بھی اللہ تعالیٰ نے تمہاری بہتری کے لیے حرام کی ہیں، اس کے علاوہ باقی سب کچھ تمہارے لیے حلال ہے۔ لہٰذا حلال میں بہت وسعت ہوتی ہے اور حرام بہت محدود ہوتا ہے۔ پھر کیا چیزیں حرام کی ہیں؟ میتا، مردار کو، والدمہ، اس کے خون کو، ولحم الخنزیر، خنزیر کے گوشت کو، وما اہل بہ لغیر اللہ، اور ہر وہ جانور جو کہ غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا گیا ہو، یہ حرام کیے گئے ہیں۔ اب ہم جیسا مسلمان جو کہ ایسے معاشرے میں رہتا ہے جہاں گوشت بہت آسانی سے مل جاتا ہے، ہر طرح کا گوشت مل جاتا ہے، خون سے ہمیں نفرت ہے، خنزیر ہمیں پسند نہیں ہے، جب ہمارے پاس باقی سارے گوشت ہے تو ہم خنزیر کا گوشت کیوں کھائیں؟ لہٰذا ہمارے لیے یہ آیت مبارکہ اتنی مشکل نہیں لگتی ہے۔ مگر اگر اس آیت مبارکہ کا پس منظر دیکھا جائے تو عرب جو کہ ایسے معاشرے میں رہتے تھے یا ایسے ماحول میں جہاں صحرا کی گرمی ہے تو اکثر جانور جو ہیں وہ مر جاتے تھے، تو مرا ہوا جانور ان کے لیے ایک بڑا زبردست ذریعہ ہوتا تھا کہ اس کا گوشت جو ہے ہم کافی عرصے تک کھا سکتے ہیں، جبکہ وہاں پہ کوئی فریج نہیں ہے اور وہاں پہ کوئی سیو کرنے کا سسٹم نہیں ہے، تو ان کے لیے اس چیز کو حرام کرنا ایک بڑی اہم بات تھی۔ والدمہ، پھر اس کے خون سے کسی قسم کا فائدہ نہ اٹھانا۔ آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جانوروں کا خون جو ہے وہ بلکہ مرغیوں کی غذا کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تو اس سے کسی قسم کا فائدہ نہ اٹھانا، یہ ان کو منع کرنا۔ اور پھر اس کے بعد یہ کہ جہاں جانور بہت کم ہوں، صحرا میں تو ہر طرح کا جانور نہیں ملتا ہے، تو وہاں پہ اگر خنزیر کے گوشت کو بھی منع کر دیا جائے تو یہ بھی ان کے لیے ایک پابندی تھی۔ اور ہر وہ جانور جو کہ غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا جائے، تو عربوں کے اندر بہت زیادہ جو کھانے پینے کے بارے میں رسومات تھی اور ان کے عقائد تھے کہ یہ جانور فلاں کے نام پہ ہم نے آزاد چھوڑا ہوا ہے، اس جانور کو ہم نے فلاں کے نام پہ قربان کیا ہوا ہے، فلاں جانور جو ہے وہ مرد کھا سکتا ہے اور فلاں جانور کا گوشت جو صرف عورت کھا سکتی ہے۔ اس طرح کی بہت ساری توہمات اور رسومات جو ہیں وہ ان کے اندر موجود تھیں، تو گویا کہ اس کی بھی یہاں پہ نفی کر دی گئی ہے۔ آیت مبارکہ میں جو اہل کا لفظ آیا ہے یہ لفظ حلال سے ہے، اور حلال جو ہے وہ نئی چاند کو بھی کہا جاتا ہے۔ اس کا دوسرا معنی اونچی آواز کو بھی حلال کہا جاتا ہے۔ تیسرا معنی جب بچہ اونچی آواز میں روتا ہے تو اس کے رونے کو بھی احلال کہا جاتا ہے۔ چوتھا اس کا معنی کہ جب حاجی جو لوگ ہوتے ہیں اونچی آواز میں تلبیہ پڑھتے ہیں، لبیک اللہم لبیک کہتے ہیں، اس کو بھی احلال کہا جاتا ہے۔ لہٰذا عرب لوگوں کی ان عادتوں کو ختم کرنے کے لیے کہ جب وہ جانوروں کو ذبح کرتے وقت اونچی آواز میں حلہ کہا کرتے تھے، تو کہا گیا کہ ہر وہ جانور جس کو تم ذبح کرتے ہو غیر اللہ کے نام پہ ایسی آواز کے ساتھ، وہ حلال نہیں ہوگا۔ اور اس کا متبادل ہمیں کیا دیا گیا ہے کہ جب تم اپنے جانور ذبح کرو تو لا الہ الا اللہ کہو، اللہ اکبر کہو، اللہ کے نام کے ساتھ جانوروں کو ذبح کرو۔ فمن استورا، لیکن اگر کوئی بہت مجبور ہو جائے، غیر باغن، لیکن وہ باغی نہ ہو، باغن باغی سے ہے۔ باغی کون ہوتا ہے؟ جسے آپ کہیں کہ یہ کام نہیں کرنا ہے، وہ کہتا ہے میں یہ کام کر کے دکھاؤں گا۔ ولا عادن، جو کہ حد سے آگے بڑھنے والا نہ ہو، فلا اثم علیہ، تو اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی گناہ نہیں ہے۔ کہ اگر انسان کبھی ایسی کنڈیشن میں آ جائے کہ زندگی اور موت کا سوال ہو، تو پھر جو ہے اگر وہ تھوڑا سا کوئی حرام کھا لیتا ہے تو اس کے لیے گنجائش ہے، اور وہ گنجائش بھی ایسی نہیں ہے کہ پیٹ بھر کے حرام کھائے گا، بلکہ صرف اتنا حرام کھا لے گا کہ جس سے اس کی زندگی کو خطرہ نہ رہے، چاہے وہ لقمہ دو لقمہ ہی کیوں نہ ہو۔
ان اللہ غفور رحیم، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت معاف کرنے والی اور رحیم ذات ہے کہ اللہ تعالیٰ اتنی چھوٹی چھوٹی کمیوں کو اور مجبوری میں کی ہوئی کمیوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ مگر اس آیت مبارکہ سے قطعاً کی دھوکہ نہیں کھانا چاہیے کہ ہمارے اوپر اگر تھوڑی سی بھی ٹف سچویشن آ جائے تو ہم کہیں کہ ہم مجبور ہو گئے ہیں۔ یہاں زندگی اور موت کی بات کی جا رہی ہے کہ اگر انسان اتنا مجبور ہو جائے تو پھر اس کے لیے بالکل تھوڑا سا حرام جو ہے وہ حلال کر دیا گیا ہے۔